أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قابل احترام بزرگوں، بھائیوں، بہنوں اور نوجوانوں، اپنی بہت ہی جامع گفتگو میں حضرت مولانا کریم صاحب نے بہت ہی اہم پہلوؤں پر روشنی ڈالی، اور خاص طور پر جو اصل پیغام تھا، اصل پیغام ہے رحمت العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، دعوت اس کی اہمیت بہت اچھی طرح ہمارے سامنے رکھی. میں اسی گفتگو کو آگے بڑھانے کی کوشش کرتے ہوئے موجودہ حالات کے تناظر میں کچھ عرض کرنے کی کوشش کروں گا، کیونکہ عام طور پر ذہنوں میں بہت سوالات ہیں. تھوڑی آواز بڑھا دیں بھائی، اور جو ہے نیچے مسترات میں بھی آواز نہیں جا رہی ہے. ہاں بھائی، میری آواز میرے ایمان کی طرح کمزور ہے. میں اس کا کہا تھا کہ اللہ کی تدبیر کے نتیجے میں موجودہ حالات کو ذریعہ بنا کر بہت اہم سوالات عام طور سے امت مسلمہ کے افراد کے ذہنوں میں پیدا ہو گئی، اور یہ ایک بہت ہی پازیٹو سائن ہے، اس لیے کہ سوالات کا پیدا ہونا نارمل حالات میں مشکل ہوتا ہے. جب حالات بالکل نارمل ہوتے ہیں تو لوگ اپنی ذاتی مسائل میں زیادہ الجھے رہتے ہیں، اور قومی اور ملکی اور انسانی افق پر جو چیلنجز درپیش ہوتے ہیں ان کی طرف عام طور پر بہت کم لوگوں کی توجہ ہو جاتی ہے. لیکن جب سخت چیلنجز روز بروز سامنے آتے ہیں تو اس کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ایسے لوگوں کی تعداد بہت بڑھ جاتی ہے جن کے ذہنوں میں کچھ سوالات پیدا ہونے لگتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. اور رحمت العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رہنمائی ہمیشہ ریلیونٹ رہتی ہے، ہر دور کے حالات کے مطابق آپ کے پاس ایک واضح، آسان اور ایک پریکٹیکل رہنمائی موجود ہے. اور ظاہر ہے شاید اس آڈینس کے سامنے یہ دلیل دینے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کی رہنمائی کے سوا کسی اور کی رہنمائی سے مسئلے حل نہیں. جس دور میں آپ پر ایک بہت بھاری ذمہ داری ڈالی گئی جو اس سے پہلے کسی نبی اور پیغمبر پر اتنی بھاری ذمہ داری نہیں ڈالی گئی، اس دور کے حالات، اس ملک کے حالات، اس شہر کے حالات بہت ملتے جلتے ہیں، مل جلتے تھے ان حالات سے جن سے اس وقت ہم خاص طور پر اس دیش کے مسلمان گزرتے ہیں، بہت ملتے جلتے. سوشل اسٹرکچر وہ بھی اس ملک کا وہی تھا جو ہمارے ملک کا ہے. پولیٹیکل سسٹم اگر گہرائی سے غور کیا جائے تو تقریباً وہی تھا جو آج کے دور میں. کرائمس کا جو حال تھا، اللہ کی پناہ،
کس قدر دھنک جلائیں ہر چند منٹ میں ہوتے تھے. اور یہ واقعہ بھی دنیا کی تاریخ کا بہت عجیب سا واقعہ ہو چکا تھا کہ دنیا کی سب سے پہلی مسجد کو دنیا کا سب سے بڑا مندر اسی شہر میں بنایا گیا تھا. اس قدر سملرٹی ہے, اس قدر یکسانیت ہے ان چیلنجز میں اور ان حالات میں جن کا مقابلہ آپ نے کیا اور جن کا مقابلہ ہم کر رہے ہیں. اس لیے سخت ضرورت ہے خصوصاً باشعور لوگوں کے اس منتخب مجمع کے سامنے کہ ہم ممکن حد تک غور کریں کہ ان چیلنجز کا مقابلہ رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس خدمت عملی سے کیا تھا, کس ترتیب سے کیا تھا. سب سے پہلے تو آپ نے, کیونکہ وقت بہت کم ہے اس لیے میں مختصر عرض کروں گا, کہ آپ نے ذہن و دماغ کی تبدیلی کو ترجیح دی, باہری نظاموں کی تبدیلی سے شروعات نہیں کیا. آپ نے سمٹمز کا علاج سے شروعات نہیں کی, روٹ کاز کو کا علاج کرنے کی اپنی جد و جہد کی شروعات کی. ذہنی اور قلبی اور نفسیاتی کیفیت کو بدلا, دل کو بدلا, دل کے تمناؤں کو بدلا, دل کی امیدوں کو بدلا, زندگی کی ترجیحات کو بدلا, پرائیورٹیز کو بدلا, ایک بہت باشکاف حقیقت آپ نے لوگوں کے سامنے قرآن کے ذریعے بھی اور اپنی زبان یا حتی زبان کے ذریعے بھی دن میں ہزاروں بار رکھنے کی آپ نے کوشش شروع کی. سب خطرے مول لے کر آپ نے وہ حقیقت بیان کی کہ بھائی ساری کائنات کا, تم سب کا, ہم سب کا رب ہے. غور کریں آپ حضرات کہ کلمے کا تقاضا صرف ایک کو رب ماننا نہیں ہے بلکہ صرف ایک کو الہ ماننا ہے. لیکن دلیلیں جتنی قرآن نے دی ہیں وہ اس بات کی دی ہیں کہ رب ایک, اور مطالبہ یہ کیا ہے کہ یہ تسلیم کرو کہ الہ بھی ہے. اس لیے یہ بالکل لاجیکل بات ہے. اور آپ کا جو انداز تھا بات کے کہنے کا وہ ہمیشہ بہت لاجیکل ہوتا ہے, بہت ریشنل ہوتا تھا, بہت عقلی اور سائنٹیفک اصولوں پر مبنی ہوتا تھا. آپ نے ہر شخص کو آپ نے اسی کی طرف متوجہ کیا کہ بھائی کیا ہمارا تمہارا سورج چاند کا زمین آسمان کا پیڑ پودوں کا رب الگ الگ ہے؟ رب اگر ایک ہے, اور یہ عجیب بات ہے, دنیا کے سارے مشرکین یہ مانتے تھے اور مانتے ہیں کہ رب تو ایک ہے. لئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولون الله. قرآن نے بار بار چیلنجنگ انداز سے کہا ہے کہ محمد آپ اسے پوچھیں, اگر آپ اسے پوچھیں گے کہ آسمان و زمین کو پیدا کس نے کیا, ان میں جو بہت سے دیوی دیوتاؤں کو پوچھ رہے ہیں یہ بھی یہ کہیں گے کہ پیدا کرنے والے ہیں. تو بھائی یہ کہاں کی عقل دشمنی ہے کہ رب تو تم ایک مانو اور الہ کئی مانو. یہ تو تم یہ ثابت کر دو کہ رب کئی ہے تو ہم یہ تسلیم کر لیں گے کہ الہ بھی کئی ہو سکتے. لیکن کبھی دنیا کا کوئی مشرک کبھی یہ ثابت نہیں کرے گا نہ کیا ہے کہ رب ایک سے زیادہ ہو سکتا. یہاں سے آپ نے شروع کی, پھر اس رب سے جوڑا انسانوں کو, محبت کا رشتہ, ادب کا رشتہ, بندگی کا رشتہ, اطاعت کا رشتہ, اس کو یاد کرنے کا رشتہ, اس کو تلاش کرنے کا رشتہ, اس کے کرم کو, اس کی مہربانیوں اور شفقتوں اور پیار کو محسوس کرنے کا ایک مزاج بنایا آپ نے اپنی عظیم شان خوبصورت ترین تربیت کے ذریعے. اب جس جس انسان کے دل میں وہ رب بسنے لگا اس کی زندگی بدل گئی, اس کے اخلاق, اس کی تمنائیں,
اس کے شوق، اس کی ترجیحات اور پرائیورٹیز انتہائی مانی، اسے اپنے آپ کو کنٹرول کرنا، ضبط نفس کی عادت ڈالنا آسان ہو گیا. بہت سے وہ کام جو پہلے وہ کرتا تھا اس کو چھوڑ دینا آسان ہو گیا، بہت سے وہ کام جس کے کرنے میں اسے غفلت ہوتی تھی وہ اسے کرنا آسان ہو گیا. انسانوں کے دلوں میں بیک وقت رب کی محبت، الہ کی محبت اور اس کے ساتھ ساتھ خلق خدا کی محبت وداؤٹ اینی ڈسکریمنیشن بڑھتے ہیں، کسی تفریق کے بغیر ہر ایک کی محبت، ہر ایک کی خیر خواہی، ہر ایک کے ہر پہلو سے ترقی کی خواہش اور کوشش. خدا کے واسطے میرے تعلیمانہ الفاظ پر ذرا گہرائی سے غور کیجیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جذبہ انسانوں کو صرف آخرت میں کامیاب کرنے کا بالکل نہیں تھا. اللہ کے رسول کے دل کا جذبہ تھا ہم جہتی ترقی، آل راؤنڈ ڈیولپمنٹ، انسان ہر پہلو سے ترقی کرے. ابھی آپ نے صحت کے اصولوں کے بارے میں اشارہ سنا، اور اس طرح کے سینکڑوں اصول، اور آپ کے دل میں درد تھا. اور عجیب بات یہ بھی ہے کہ یہ رب و الہ کے سلسلے کی پہچان کو عام کرنے کی فکر اور جذبے سے پہلے غریبوں، کمزوروں، مظلوموں اور محروموں کی مدد کے جذبے سے اللہ نے آپ کے سینوں کو بھر دیا. وہ پہلے کیا، اور غالباً اس کی وجہ یہ نہیں ہوگی کہ جس انسان کے پاس آپ جائیں اور آخرت کی تکلیف سے، آخرت کے عذاب سے اس کو آگاہ کر کے اس کو ایمان کی دعوت دیں، وہ یہ سوچنے میں حق بجائیں ہو سکتا ہے کہ میری اس وقت کی تکلیفوں کا تو آپ کو کوئی احساس ہے نہیں، آپ نے آج تک میری خیریت نہیں پوچھی، آپ نے کبھی نہیں پوچھا کہ میں میرے گھر میں کتنے دن کا فاقہ ہے، اور اب آپ آئے ہیں مرنے کے بعد کے عذاب سے ڈرانے کے لیے، میں کیسے بھروسہ کروں کہ یہ جو کچھ آپ کہہ رہے ہیں یہ میری ہمدردی میں کہہ رہے ہیں. اور یہ بہت اہم نقطہ ہے جس کی طرف میں توجہ دینا چاہتا ہوں. دائی فرد اور دائی قوم کی پہچان ایک ہمدرد اور خدمت گزار کی پہلے بننی چاہیے، تب جا کر اس کے اندر بھی حوصلہ آئے گا، تب جا کر اس کی بات کا اعتبار آئے گا، تب جا کر لوگ مثبت انداز سے اس کی بات کو سننے اور غور کرنے پر آمادہ ہوں. اس حکمت عملی اور ترتیب کے ساتھ آپ نے افراد تیار کرنا شروع، خوبصورت افراد، بہترین کیریکٹر کے لوگ، کمال کی تربیت کیا. کیا کایا پلٹ ہو جاتی تھی انسانوں کی آپ کی صحبت اور تربیت میں چند لمحے گزار کر، کتنے سخی، کتنے ہمدرد، کتنے سچے، کتنے امانتدار، کتنے وعدے کے پابند، کتنے دیانتدار، کتنے خیر خواہ، کتنے خوش اخلاق، کتنا معاف کرنے والے، ناقابل برداشت کو چیزوں کو برداشت کرنے والے لوگ بن جاتے. اور یہ وہ قوم تھی جس قوم کے اندر برداشت کی طاقت شاید دنیا کی سب قوموں میں بہت کم تھی. عربوں کی شہرت برداشت کی طاقت کے لحاظ سے نہیں، عربوں کی جو شہرت تھی وہ بہادری اور بہادری کے کمی کمی بیجا استعمال کے حیثیت سے تھے. لیکن یہ موجودہ تاثیر ہے، اور وہ جو قلب نبوت کا درد تھا، اور خود آپ کے انسانی اخلاق، آپ کی تواضع، آپ کی ہمبلنس، آپ کا ڈاؤن ٹو ارتھ اپروچ، کہیں سے آپ نے اپنے آپ کو لوگوں سے الگ بنا دیا. اس کے نتیجے میں افراد تیار، مرد، عورتیں، بوڑھے، بوڑھیاں، نوجوان، لڑکے اور لڑکیاں، جان نچھاور کرتے تھے لوگ اللہ کے رسول کی اس خوبصورت اور پرکشش شخصیت. بہت تکلیفیں بہت جھیلی آپ نے، ناقابل تصور تکلیفوں کو آپ نے برداشت کیا، اذیتوں کو برداشت کیا. فزیکلی بھی آپ ٹارچر کیے گئے، مینٹلی بھی آپ ٹارچر کیے گئے. 3-3 سال کے لیے سوشل بائیکاٹ کیا گیا، ایسا سوشل بائیکاٹ کہ ایک دانہ کھانے کے لیے اندر آنے کو نہیں ملتا تھا.
بچے بھوک سے بلبلاتے تھے، پیاس سے بلبلاتے تھے، بچوں کو دودھ نہیں ملتا. کاش کے اس جملے کا صحیح مطلب لیا جائے. قوموں کی تربیت چیلنجنگ حالات ہی میں ہوتی ہے. جو موجودہ چیلنجز ہیں، اگر بھی ہم کو اور آپ کو صحیح رہنمائی مل جائے قرآن و سنت والی، تو ہم یہ سمجھیں کہ یہی تو پیریڈ ہے گولڈن اپرچونٹی کا. یاد رکھیں کہ قوموں کی تربیت نارمل حالات میں نہیں ہوتی، قوموں کی تربیت قومیں نارمل حالات میں زوال کی طرف جاتی. تاریخ پڑھ لیں، کیا جاپان کی نشست ثانیہ نیوکلیئر اٹیک سے پہلے ہوئی؟ کہاں تھا جاپان؟ جاپان کا کیا رول تھا؟ جاپان کا کیا کردار تھا دنیا کی تاریخ یا جغرافیہ یا سائنس اور ٹیکنالوجی میں یا ورلڈ اکانومی میں؟ کیا کنٹریبیوشن تھا جاپان؟ لیکن نیوکلیئر اٹیک ہوا، بس بات کیا ہوئی؟ جاپان کی قوم کو ایک لیڈرشپ ملی، پریگمیٹک لیڈرشپ، پریکٹیکل لیڈرشپ. اور یہ ہم کو اسلام میں سکھا کہ دنیا کی کسی قوم کا رہبر اگر اس کے اندر یا کسی شخص کے اندر بھی کوئی اچھی بات ملے تو تم اس کو اس کی قدر کرو، اپریشیٹ کرو. الحکمت البالغۃ المؤمن اینما وجدھا فہو احق بھا. صلاۃ والسلام اللہ کے رسول پر وہ یہ فرما دے کہ عقل و دانش کی بات، یہ ہر مومن کا متاع گمشدہ ہوتا ہے، یہ کہیں ملے تم کو لینا چاہیے. میں اسی لیے جلسے سیرت النبی میں جاپانی قیادت کی ایک بات نقل کرنے کی جسارت کر رہا ہوں. جاپان کے بادشاہ نے اس ریڈیو اسٹیشن پر آ کر جس کے تار کو ہاتھوں سے جوڑنا پڑا تھا نیوکلیئر اٹیک کی وجہ سے، اس ریڈیو اسٹیشن پر آ کر اپنی قوم کو خطاب کیا اور اس نے کہا کہ میری قوم میرا ساتھ دینا، میں آج عہد کرتا ہوں کہ ناقابل برداشت چیزوں کو برداشت کریں گے اور جاپان کو دنیا کی نمبر ایک اکانومی بنا کر دیں. اس کے بعد کیا ہوا؟ پھر وہ فیکٹری جن میں 8 گھنٹے کام ہوتا تھا ایک شفٹ میں، فیکٹری اونرز نے اعلان کیا کہ ہم اپنی فیکٹری میں 8 گھنٹے کے بجائے ہم 12 گھنٹے کام کریں گے اور 4 گھنٹے کی جو پروفٹ اور ارننگ ہوگی ہم اسٹیٹ کو دیں گے. چیلنجز قوموں کو اس وقت گراتے ہیں جب چیلنجز کو اپرچونیٹیز میں کنورٹ کرنے کا فن قوم نہیں سیکھ پاتی. اصل مسئلہ یہ ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ایک بہت اہم پہلو یہ ہے کہ ہر فتح جو اسلام کو حاصل ہوئی ہے وہ کسی بڑے چیلنج کے بعد آ گئی. ہمیشہ چیلنجز، یقینی مانیے، چیلنجز ہی ہیں جو قوموں کو اوپر لے کر جاتے ہیں. شرط یہ ہے کہ صحیح قیادت نصیب ہو اور قوم اس قیادت پر عمل کرے. صرف مشاعروں کی غزل کی طرح تقریروں کو نہ سنے، بلکہ وہ اس پیغام کو سمجھے کہ کیا صورتحال تھی، کتنی سملرٹی، کیا صورتحال تھی. وہاں بھی آپ نے اس کو ایشو نہیں بنایا تھا، بلکہ آپ نے مسجد کے اندر سے بت نکالنے کو ترجیح دینے کے بجائے دلوں کے اندر سے بتوں کو نکالنے پر محنت. جب دل سے بت نکل جائیں گے تو یہ لوگ خود اپنے ہاتھ سے وہاں سے مورتیاں نکالیں گے، مندر نکالیں گے. اور ایک آئے گی اس سوسائٹی، ایک ویلفیئر سوسائٹی، ایک دوسرے کا درد بانٹنے والے بیٹھے جو بہادر بھی تھے، حوصلے اور ہمت میں بھی بہت آگے تھے، اور عقل و دانش اور حکمت اور نرمی اس میں بھی بہت آگے تھے. سینکڑوں واقعات آپ صاحب اکرام کے سنتے رہتے ہیں، میں ان تمام واقعات کو اس وقت ریپیٹ نہیں کر پاؤں گا. تمام کیا، 2-4 واقعات کو بھی ریپیٹ نہیں کر پاؤں. کیا جرت تھی، کیا استقامت تھی. ایک بوڑھی خاتون، یہاں بہنیں اور بیٹیاں بھی موجود ہیں، میں بہت اہمیت کے ساتھ ان کی خدمت میں یہ بات پیش کرنا چاہتا ہوں کہ اسلام اور انسانی قدروں کی حفاظت اور ترقی اور نشو و نما میں مردوں سے زیادہ کردار عورتوں کا رہا ہے. اگر عورتوں نے مردوں کو اکیلے چھوڑ دیا اس کام کے لیے تو میں یہ بات پوری جسارت کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، ساری دنیا کے مرد مل کر اکیلے چیلنجز کا مقابلہ کرنے میں کامیابی ہوں. یہ کوئی اتفاقی واقعہ نہیں ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں، کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بی بی حاجرہ کے تذکرے کے بغیر مکمل ہو پائے گا؟ کتنا میجر کنٹریبیوشن ہے حضرت حاجرہ کا،
میں تو کہہ سکتا ہوں کہ بیت اللہ بھی حضرت حاجرہ کی قربانیوں کے نتیجے میں تحفہ ملا, اس میں زمزم ملا, مقام ابراہیم ملا, اور اس سے آگے بڑھ کر صفا و مروہ کی سعی کا مقدس عمل ملا. اللہ نے اس حوصلہ مند پاک دامن اس عورت کی وفا, اس کی بہادری کو اس طرح اپریشیٹ کیا کہ زندہ جاوید بنا دیا, اور یہ فیصلہ کر دیا کہ میری وہ بندی, کیونکہ ماں بھی تھی اور صاحب ایمان بندی بھی تھی, دونوں کے تقاضے پر مانگتا اس کو مجبور کرتی تھی کہ وہ پہاڑ سے نیچے اتر کر بچے کا حال دیکھے, اور بچے کو لے کر اتنے اونچے پہاڑ پر وہ چڑھ نہیں سکتی تھی, تو بچے کو نیچے لٹا کر وہ بیچاری اوپر جاتی تھی دیکھنے کے لیے کہ کہیں کوئی زندگی کی علامت, کوئی روشنی کی کرن کہیں نظر آئے گی. تو پھر وہ کپڑے ہلا کر یا کسی طرح پکار کر بلائے اس کو. تو ایک طرف ماں اور ماں کی مقدس مانتا, اور ایک طرف اس صاحب ایمان عورت کا وہ ذمہ دارانہ کردار. اللہ کو ایسا پسند آیا اس بندی کا یہ کردار کہ اس نے فیصلہ کر دیا کہ تم چاہے نبی ہو, چاہے ولی ہو, چاہے قطب وقت ہو, تم میری اس بندی کے نقش قدم پر دیوانہ وار دوڑو گے جب تک نہیں تمہارا حج اور عمرہ مکمل نہیں ہو. کیا موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کا واقعہ ان کی عظیم عمر کے اس قربانی کے یاد کیے بغیر مکمل ہو پائے گا؟ یہ جب بچے ذبح کیے جا رہے ہیں, ماؤں کی گود سے چھین کر ذبح کیے جا رہے ہیں, موسیٰ علیہ السلام کی ماں ڈری کب کیا ہوگا؟ تو خدا نے ایسا مرتبہ بلند کیا ہے اس عورت کا کہ قرآن نے وہی کا لفظ استعمال کیا ہے جو نبیوں کے سوا استعمال نہیں ہوتا, وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے وہی بھیجی موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو اور یہ پیغام بھیجوایا کہ دیکھو ڈرو مت, جس وقت تم کو اندیشہ ہو کہ بچہ تمہاری گود سے چھینا جانے والا ہے تو تم لکڑی کا بکسہ تیار رکھو, اس میں بچے کو ڈال کر دریا کے حوالے کر دینا, آگے کا سارا کام میرا ہے. میں دو چیزوں کا وعدہ کرتا ہوں, اس بچے کو تم تک واپس پہنچا کر رہوں گا اور اس بچے کو وقت کا العظم پیغمبر بنا کر رہوں گا. ان ناراضہ الی وجاعلوه من المرسلین. سلام ہو اس ماں پر. کوئی عورت پوچھے کہ کیا اس کے لیے بچے کو اپنی گود سے نکال کر دریا میں کی موجوں میں پھینکنا آسان تھا؟ لیکن یہ ہے یقین اور توکل اور ایمان کی طاقت, کسا جھکا دیا اس عورت. اور قرآن نے کتنے اہتمام سے عورتوں کا تذکرہ کیا. قرآن نے تو ایک جگہ پر, کیونکہ میں ایک واقعہ اور نقل کرتا ہوں مختصرا, قرآن نے تو آئیڈیل مسلمان ایک عورت کو قرار دیا. ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون, کہ اللہ تعالیٰ ایک ایمانی اعتبار سے مثالی کردار کی حیثیت سے بیان کرنے جا رہا ہے اس آیت میں. ایک کیریکٹر, جب یہاں تک کوئی آیت کا ترجمہ سنتا ہے, جو آیت پڑھتا ہے, تو عام طور پر لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اس کی نبی کا تذکرہ ہوگا. اگلا لفظ پڑھتا ہے امرأتا, عورت, تو آدمی حیران رہ جاتا ہے. تو عورت پھر یہ سوچتا ہے کہ اچھا کسی نبی کے گھر کی عورت ہوگی. اس کا اگلا لفظ پڑھتا ہے امرأتا فرعون, فرعون کی بیوی کو قیامت تک آنے والی ایمان والوں کے لیے ایک آئیڈیل شخصیت قرار دیا. کیوں؟ اذ قالت رب ابن لی عندك بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعمله ونجنی من القوم الظالمین. ایک دعا پسند آئی اللہ کو اپنی اس مظلوم بندی کی. تفصیل کتابوں بھری ہوئی ہے تاریخ کہ پورے ملک میں جس دین کو کچلنے کی کوشش کر رہی تھی فرعون کی حکومت اور فرعون کی شخصیت, جب فرعون کو یہ پتہ چلا کہ وہ دین تو اس کے بیڈ روم میں آ گیا, وہ دین تو اس کی بیوی نے قبول کر لیا, تو فرعون غصے سے پاگل ہو گیا. اور وہ فرعون جو اپنی بیوی سے بے پناہ محبت کرتا ہے, لاولد ہونے کے باوجود فرعون نے دوسری شادی نہیں کی تھی, جو بادشاہوں کی روایت کے خلاف ہے, لیکن اتنی محبت, شدید عشق تھا اس کے. عشق و محبت کے واقعات بھی کتابوں میں تاریخ کے لکھے ہوئے. اس فرعون نے اس بری طرح ٹارچر کرنا شروع کیا اپنی بیوی کو ایمان کی وجہ سے, کس کس طرح ٹارچر کیا, بند کر دیا, بھوکا مارا, شکاری کتوں کو کمرے میں چھوڑ دیا, سانپ چھوڑ دیے. جب کچھ نہیں نقصان ہوا تو پھر آخر جلاد بلائے, ہتھوڑے بلائے, ہیمرز بلائے, بڑی بڑی کیلیں بلائیں, پاس میں بیٹھ گیا, تخت سے اس کو جکڑ کے بندوا دیا, اور اس کے بعد کہا کہ آخری وقت ہے, کہو کہ موسیٰ جھوٹے ہیں, کہو کہ موسیٰ جھوٹے ہیں, ورنہ ابھی میں حکم دوں گا اور یہ جلاد تمہارے پورے جسم میں کیلیں ٹھوکیں گے, تڑپ تڑپ کر جان دو گی.
سلام ہو اس عورت پر، اس نے بندے ہوئے ہاتھوں سے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے یہ کہنا شروع کیا، رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ، میرے رب میرے لیے اپنے پاس گھر میں جنت میں گھر بنا دی، اور مجھے فرعون سے اور اس کی تمام سازشوں سے طرز زندگی سے مجھے چھٹکارا دے دیا. تفسیر کی روایات میں یہ آیا ہے کہ اس نے یہ دعا اس لیے مانگی کہ اس نے اللہ سے یہ یوں کہا یا یوں کہنا چاہا، اب تک کی تکلیفوں کو اللہ میں نے برداشت کر لیا، لیکن جس وقت یہ میرے ہتھوڑے چھوڑیں گے اور کیڑے ٹھوکیں گے کان میں اور آنکھ میں پٹلیوں میں اور میری نازک مقامات پر کہاں کہاں، تو تکلیف کی شدت سے کہیں کفر کا کوئی کلمہ میری زبان سے نہ نکل آئے، تو آپ مجھے پہلے ہی اٹھا لیجئے. اور واقعی اللہ نے کیا کیا، اللہ نے حکم دیا ملک الموت کو، فوراً اس کی روح کو ابھی لے کر آؤ میرے پاس، سیدھے میرے پاس لے کر آؤ. ہتھوڑے تھوکے گئے مگر زندہ جسم میں نہیں، لاش میں انتقال ہو چکا تھا. اور صحیح روایات میں آتا ہے کہ اس عرش الٰہی پر اس عورت کی روح کو بلایا گیا اور اللہ نے خود استقبال فرمایا، خود استقبال فرمایا، اور یہ کہا کہ مجھے معلوم ہے آسیہ کہ تم کتنی تکلیفیں دنیا میں سہ کر آئی ہو، آپ تم کو خوشخبری سناتا ہوں، تم دنیا میں بدترین بندے کی بیوی تھی، جنت میں میں نے ابھی سے تمہارا نکاح کر دیا، سب سے شاندار میرے بندے محمد رسول اللہ کی بیوی بن کر تمہارا. خیر یہ بات تو ادھر چلی گئی، میں کہنا ہی چاہ رہا تھا کہ پہلے ایک افراد تیار ہوئے، بغیر اسٹیٹ کو چیلنج کیے ہوں، بغیر ٹکراؤ سے بچتے ہوئے، یہ طرفہ طرف ظلم کہتے ہوئے، ایسے ایماندار لوگ تیار ہوئے، ہمدرد لوگ تیار ہوئے، ایکٹیوسٹ تیار ہوئے، کارکن تیار ہوئے، علم والے تیار ہوئے، عقل والے تیار ہوئے، دانش والے تیار ہوئے، خدمت خلق والے تیار ہوئے. جب یہ تیار ہو گئے اور ان کا کیریکٹر اتنا شاندار ہو گیا، نوجوان بچیاں کیسی بنی، کیسی لڑکیاں تھیں، اللہ اکبر، اسماء بنت ابی بکر کی تاریخ، کاش ہماری گھر کی بچیاں پڑھیں، پڑھے اسماء بنت ابی بکر کا کنٹریبیوشن، اسماء بنت ابی بکر کی ذہانت، کاش کہ ہماری عورتیں ام سلمہ جو شاید اس صدی کی چند دانشور انٹلیکچوئل لیڈیز میں سے ایک تھیں، جن سے مشکل معاملات میں محمد رسول اللہ مشورے لیا کرتے اور ہمیشہ ان کے مشورے کو آپ نے قبول کیا، ہمیشہ مشکل ترین معاملات میں ام سلمہ آتی تھی. اللہ کے رسول فرماتے تھے، ام سلمہ یہ مسئلہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، کیا رائے ہے تمہاری؟ ام سلمہ کی رائے اور حضور کا فیصلہ. بہت بڑا کنٹریبیوشن عورتوں کا ہر دور میں رہا ہے، اس دور میں بھی، اس کے بعد بھی. لبینہ اور عنیزہ یہ دو نوجوان باندیاں تھیں، باندیاں، اور ان باندیوں کو مارا گیا اور ان کو ٹارچر کیا گیا، اور جب ٹارچر کیا گیا تو ان کو آخری دھمکی دی گئی کہ اگر تم اب نہیں مانو گی، کلمہ نہیں چھوڑو گی، تو ہم تمہاری گردن اڑا دیں گے، مار دیں گے. دونوں سلام ہو نوجوان باندیوں پر، باندیوں پر. تو دونوں نے شہادت قبول کی، لیکن ایمان سے پھرنا کبھی گوارا نہیں. جب یہ افراد تیار ہوئے، اب یہ افراد اس قابل ہو گئے کہ اللہ کو یہ یقین ہو گیا، میں غلط بول رہا ہوں، اللہ کو ان پر اعتماد ہو گیا، اور اللہ سے بڑھ کر عالم الغیب کون ہے، کہ اب یہ لوگ وہ ہیں کہ جن کے ذمے اگر ہم اسٹیٹ کریں گے، تو جب اسٹیٹ یہ رن کریں گے تو یہ ایکسپلائٹیشن کے نظام پر اسٹیٹ کو رن نہیں کریں گے، یہ غریبوں کی خدمت کریں گے، یہ بیواؤں، یتیموں، محروموں، سب کی خدمت کریں گے، سب کو انصاف دیں گے، یہ علم کی روشنی پھیلائیں گے، یہ امن قائم کریں گے. جب یہ ٹیم تیار ہو گئی تو ان کو مدینہ شفٹ کیا گیا، پھر مدینہ کے اندر اسٹیٹ ان کے حوالے کی گئی، اور وہاں بھی آپ نے کیا کیا، پھر میں اسی طرح اشارہ کرتا ہوں کہ ہمارے ملک میں اور وہاں یہاں کتنی سملرٹیز ہیں. تب بہت سے قبیلے تھے جزیرے عرب میں، اور وہ جزیرے عرب کے قبیلے، وہ ان کی ریلیجیس آئیڈینٹی ایک ہی تھی، وہ سب بت پرست تھے، سب مورتی پوجا کرنے والے تھے، سوائے ایک کرسچن قبیلے نجران کے. لیکن صلاۃ السلام ہو اللہ کے رسول، جب مدینے آئے اور آپ کو سب قبیلوں سے ڈیل کرنے کا موقع ملا، سب سے پہلے مدینے آ کر آپ نے کیا کیا؟ مدینے کے اندر جتنی آئیڈینٹیز تھیں، ٹرائبل آئیڈینٹیز، ریلیجیس آئیڈینٹیز، چاہے وہ یہودیوں کے پانچ قبیلے الگ الگ ہوں، سب کو بلایا. دیکھیے، یہودی مذہب ہونے کی وجہ سے ان کو آپ نے ایک مذہبی وحدت قرار نہیں دیا، بلکہ ان کے الگ الگ قبائل کی لیڈرشپ کو بلایا، کرسچنس کو بلایا، عربوں کو بلایا، اور ان کے بعد بہت پیاری گفتگو آپ نے فرمائی، بہت عجیب دل نشین گفتگو آپ نے سب کا استقبال کرتے ہوئے فرمایا لیڈروں سے کہ ہم نے آپ کو اس وقت اس لیے بلایا ہے میں نے کہ بظاہر قسمت میں میرے لیے مدینہ کا قیام لکھا ہے،
تو کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم مدینے میں ایک پیس فل کو ڈسٹینس کا کوئی فارمولا طے کر لیں, سب لوگ مل جل کر کوئی ذاتی اور قاعدے کے مطابق ایک سیولائز زندگی گزارے خرم. اس موقع پر نوٹ کیجیے گا کہ 18 سال سے مدینہ سیول وار میں مبتلا تھا, خانہ جنگی میں مبتلا تھا. 18 دن کی جنگوں میں ملکوں کو اکنامی تباہ ہو جاتی ہے. 18 سال سے ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ اپنی اس روایت میں جو صحیح بخاری میں موجود ہے, حضرت عائشہ فرماتی ہیں کیا اللہ کی پلاننگ ہے, کیا اللہ تعالیٰ کی تقدیر ہے, مدینہ لڑتے لڑتے تھک یہ سارے قبائل اور یہ لیڈرشپ اور یہ ساری قومیں اور فرقے یہ سب لڑتے لڑتے تھک چکے تھے. اس موقع پر اللہ کے رسول نے مدینہ پہنچ کر سب کو بلا کر جب یہ کہا تو تاریخ لکھنے والے حیران ہیں, قلم کانپ جاتا ہے تاریخ لکھنے والے. ڈاکٹر حمید اللہ صاحب سے میری دو ملاقاتیں ہوئی, آپ نے بہت نام لیا مولانا نے اور صحیح نام لیا. ڈاکٹر حمید اللہ صاحب سے میں نے کہا کہ سیرت کے کس حصے کو لکھتے ہوئے آپ کے اندر سب سے زیادہ بیماری کپ کپی آئی, تو میں پتہ نہیں کیا کیا امید کر رہا تھا, ہمارے سور کا واقعہ, معراج کا واقعہ, کیا بیان کریں گے. ڈاکٹر حمید اللہ نے کہا کہ مجھے سب سے زیادہ جو میرے اندر کپ کپی آئی وہ یہ کہ مدینے کے اندر جو لیڈرشپ کو آپ نے بلایا اور بلا کر آپ نے جو کچھ آفر کیا, تو میں اگلی عبارت میں یہ پڑھنے کا انتظار کر رہا تھا کہ کھڑے ہو گئے وہ یہودی اور برا بلا کہنے لگیں گے کہ آپ کا یہاں ہمارے بادشاہ بننا چاہتے. مگر یہ ہے نبوت کے اخلاق, یہ ہے اللہ کا ایک منصوبہ, یہ ہے دعوتی افروز کا فطری نتیجہ کہ سب سے پہلے ایک یہودی لیڈر کھڑا ہوا اور اس نے آج یہ کہا کہ میں اپنے قبیلے کی طرف سے آپ کو مدینے کا لیڈر تسلیم کرتا ہوں. ہم لوگ آپس میں جو ڈسپیوٹ ہوں گے ہم آپ کے پاس لائیں گے اور آپ کے فیصلے کو ہم مانیں گے. اب ایک نے کہہ دیا تو دوسرا کھڑا ہوا اس نے بھی اسی کی تائید کی, تیسرا کھڑا ہوا اس نے بھی اسی کی تائید کی, یہاں تک کہ اسی وقت سب میں اتفاق رائے کانفرنس بن گیا اور بنا ایک لمحہ ضائع کیے ہوئے رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم چلے فوراً ٹریٹی سائن کرتے ہیں. 54 دفعات 54 آرٹیکل پر مشتمل آپ نے پہلا ریٹن پیس فل کو ایگزٹنس فارمولا ڈکٹیٹ کیا. اس نبی امی نے تو اپنا نام بھی صحیح نہیں لکھ سکتا, وہ اکیلے لکھوایا آپ نے معاہدہ, یہ بین الاقوامی معاہدہ تھا اور اس پر سائن ہوئے سب کے اور وہاں سے ایک نئی زندگی شروع ہوئی. اور پھر آپ نے مدینے کے آس پاس کے قبائل, اب پورے جزیر عرب کے قبائل سب مشرک تھے سوائے کہ جیسے میں نے ابھی کہا آپ یہ کر سکتے تھے کہ آپ سب کو ایک مشرک قرار دیتے تھے اور ایک مذہبی وحدت کے اعتبار سے آپ ان سے ڈیل کرتے, لیکن آپ نے ایسا نہیں, آپ نے ہر قبیلے کی الگ ٹرائبل آئیڈینٹی کو ایڈریس کیا. جو قبائلی وحدت تھی, یاد رکھیں کہ انڈیا میں جو کاسٹ سسٹم ہے نا, یہی کاسٹ سسٹم عرب میں قبیلے کے نام سے جانا جاتا تھا. اس بات کو نوٹ کیجیے, مجھے بہت دکھ ہے کہ بھارت کے مسلمان علماء ہوں یا دانشور, انہوں نے بھارت کے اس ایسپیکٹ کو ابھی تک تقریباً 100% درد. ہم سے وہی غلطی ہو رہی ہے کہ ہم ایک بہت بڑی تعداد کو جن کی آئیڈینٹیاں دراصل الگ الگ تھیں, ہم نے ان کو ایک آئیڈینٹی تسلیم کر لیا, اور ایک آئیڈینٹی تسلیم کرنے کے جو نقصانات ہیں وہ ہمارے آپ کے سامنے. تو یہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کے پہلو ہیں, یہ کتنے ریلیونٹ ہیں آج کے دور میں. اور پھر آپ نے کیا, پھر آپ نے مسائل کا حل کرنے والے کی حیثیت سے اپنا اور اپنی امت کا تعارف کرائیں. کنتم خیر امت اخرجت للناس, انسانوں کے مسائل حل کرنے کے لیے ہم آئے, چاہے وہ مرد اور عورت کی تفریق کا معاملہ ہو, مرد اور عورت کے درمیان جو فطری رشتے ہونے چاہیے ان میں افراد و تفریق ہو اس کو ہم درست کرنا چاہتے ہیں, اسٹیٹ اور انڈیویجل کے سامنے کے درجے جو رشتہ ہے اس کے ان کے جو حقوق اور فرائض کا جو توازن ہے اس کو ہم درست کرنا چاہتے ہیں. ہم زیادہ سے زیادہ زمین کو کھیت کے اوپر کھیتی ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں. کیا آپ یقین کریں گے کہ امام بخاری نے اپنی کتاب میں بہت بڑی تعداد میں جن ابواب میں حدیثیں نقل کی ہیں ان میں کچھ زیادہ تر وہ حدیثیں ہیں جو پلانٹیشن اور ایگریکلچر کے فضائل میں, یہاں تک آپ نے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اگر تم پیڑ لگا رہے ہو اور قیامت آ جائے تب بھی تم پیڑ لگانے کا کام ادھورا مت چھوڑنا. سنا کہ سیدنا عمر کے ہاتھ میں جب سپر پاورز آئیں اور ملینز آف ایکرز کی لینڈ آئی
تو سیدنا عمر نے یہ فیصلہ فرمایا کہ بھائی میں اعلان کرتا ہوں, میں نے اپنے کانوں سے اللہ کے رسول سے سنا تھا کہ جو غیر آباد ویران زمین پر کھیتی کرے گا تو جتنے علاقے میں وہ کھیتی کرے گا وہ پوری زمین اس کی ہے. اس طرح آپ نے پوری دنیا کو ایک ویلفیئر اسٹیٹ بنایا, ایک عجیب انداز آپ نے اختیار کیا. میں کیسے بیان کروں اس بات کو کہ ہم اسلام کو بھی دنیا کے جھوٹے اور مذاہب دھرموں کی طرح اگر سمجھنے لگے تو یہ تو بہت بڑا ظلم ہوگا. اسلام یہ بہت بڑا ظلم ہوگا. اسلام ان ربانی فطری اصولوں کا نام ہے جو دنیا سے آخرت تک انسانیت کی کامیابی کے لیے اس شفیق پروردگار نے ازراہ شفقت انسانیت کو دیے ہیں. یہ دودھ اینڈ ڈون کی کوئی بھاری فہرست نہیں ہے, یہ انسانیت کی ہر انسان کی ہر پہلو سے فائدے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ نظام دیا ہے. اور اس کو برت کر دکھایا صحابہ اور اہل بیت نے, اس پیاری نقش میں کیا خوبصورت کردار تھے. ایک دکان کھلی ہوئی ہے شام کے بازار میں اور ایک کسٹمر آتا ہے کرسچن, دکان ہے مسلمان کی, کرسچن کسٹمر آ کر پوچھتا ہے آپ کی دکان پر جو ہے. دکاندار کہتا ہے کہ ہاں بھائی صاحب جو تو ہے تو اتنی دے دیجیے. یہ دکاندار پلٹ کے جواب دیتا ہے کہ میری گزارش یہ ہے کہ آپ میری دکان سے جو لینے کے بجائے وہ جو سامنے دکان کھلی ہے وہاں سے جا کر جو لے لیجیے. جس دکان سے یہ پتہ بتا رہا ہے وہ مسلمان کی دکاندار نہیں تھی, وہ کرسچن کی دکاندار تھی اور یہ کسٹمر بھی کرسچن تھا, لیکن یہ وہ دکان کو چھوڑ کر یہاں آیا تھا, لیکن یہ پھر ادھر بھیج رہا ہے. تو یہ چلا گیا اور وہاں سے لے کر آ گیا, لیکن لے کر بجائے گھر سیدھے جانے کے واپس پھر اسی مسلمان کی دکان پر آ گیا. تو اس نے پوچھا کہ آپ کو جو نہیں ملی, تو اس کا نہیں وہ تو مل گئی, پھر آپ یہاں کیا کرنے آئے. تو ان کا تو دیکھیے بھائی جو تو میں نے وہاں سے لے لی, مجھے آپ سے ایمان لینا ہے, مجھے کرنا پڑا. جواب اس نے یہ دیا کہ اتنا بڑا فیصلہ اور اتنی جلدی, تو اس کا جواب یہ تھا کہ جلدی کی بات نہیں ہے, میرا دل گواہی دے رہا ہے کہ جس دکان جس مذہب کے ماننے والے عام دکاندار کے اخلاق کا یہ عالم ہے, اس کے لانے والے پیغمبر کے اخلاق پر ہمدردی کا کیا حال. اسلام اس طرح پھیلا تھا, اسلام لوگوں کو اسلام سمجھا سمجھا کر بلا بلا کر کہہ کر سیمیناروں کے ذریعے جلسوں اور پیمفلٹوں کے ذریعے پھیلانے کی ضرورت ہی نہیں پڑی. لوگ ہیوج ڈفرنس دیکھتے تھے زندگی میں, زبردست فرق دیکھتے تھے. نوجوان دیکھتے تھے مدینے کے تربیت یافتہ نوجوانوں کو, دنیا بھر کے نوجوان. کئی واقعات ہیں جو محدثین نے مورخین نے لکھے, میں واقعات کو نہیں کوٹ کر رہا ہوں. سپر پاورز کے لوگ آتے تھے مدینے اور مدینے کے لوگ جاتے تھے سپر پاورز, اور مختلف دنیا کے علاقوں میں انٹریکشن ہوتا تھا, عورتوں کا عورتوں سے, تاجروں کا تاجروں سے, نوجوانوں کا نوجوانوں سے, شاعروں کا شاعروں سے, سپاہیوں کا سپاہیوں سے, اور وہ ایک عجیب بدلی ہوئی کائنات دیکھتے. تو اس کے نتیجے میں پھر وہ فیصلہ کرتے تھے یہ زندگی, یہ تہذیب, یہ کلچر, یہ سولاشن, یہ بہتر ہے, اس کو ہم چنے اڈاپٹ کر لیں. میں آخر اپنی بات کو سمیٹتے ہوئے کہتا ہوں, تاریخ میں ہمارے پاس ایک بہترین تجربہ ہو چکا ہے. آپ جانتے ہیں کہ ساتویں آٹھویں صدی ہجری میں تاتاریوں کا زبردست حملہ ہوا تھا, بھیانک حملہ عالم اسلام پر, خون کی ندیاں بہ گئیں, دریاؤں کے پانی کے رنگ بدل گئے, اور حالت خوف دہشت کی یہ تھی کہ ایک تاتاری منگول نسل کی عورت وہ سڑک پر چلتے ہوئے کسی مرد سے کہتی تھی یہی پیڑ کے پاس کھڑے رہنا, ہٹنا مت نہ دیں, میں بھی آتی ہوں, اور وہ گھر میں جا کے چھرا لے کے آتی تھی, اور وہ مرد وہیں پہ کھڑا کانپتا رہتا تھا, اور وہ عورت سڑک پر آ کر اس عورت مرد کو ذبح کرتی تھی, اور کوئی کچھ نہیں بولتا. کیسی کیسی موب لنچنگ کے واقعات اس دور میں ہوئے ہیں. ابن اسیر ایک مورخ گزرے ہیں جنہوں نے ان واقعات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا, اور ان واقعات کے لکھتے لکھتے ان کی آنکھوں سے آنسو, خون کے آنسو ٹپک پڑے, اور انہوں نے یہاں تک لکھ دیا کاش میری ماں نے مجھے جنا نہ ہوتا, کاش میں نے اتنی ان سب چیزوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھا نہ ہوتا. لیکن پھر میرے قابل احترام دوستو, آپ سوچیے کہ یہ کیا ہو گیا کہ یہ خونخوار تاتار قوم یہ اسلام لائی, اسلام کی محافظ اور دائی بنی, اور اس کی نسل سے اسلامک حکمراں محدثین اور فقہا پیدا ہوئے, اور صدیوں تک اسی نسل نے اسلام کی حفاظت کی. یہاں پھر میں ذکر کروں گا
کیونکہ میں بہت کم حصہ پاتا ہوں خواتین اور لڑکیوں کا اپنے جلسوں کی تقریروں میں. آپ حیرت کریں گے کہ تاتاری قوم کو اس ظالم خونخوار دہشت گرد آتنکوادی ٹیررسٹ مزاج رکھنے والی قوم کو اسلام کا کلمہ پڑھانے کا میجر کردار لڑکیوں اور عورتوں کا تھا. کیسے؟ تاریخ بتاتی ہے کہ یہ لوگ گھروں سے اٹھا لاتے تھے، مردوں کو دبا کرتے تھے، عورتوں اور لڑکیوں کو گرفتار کر کے گھر میں لا کر باندیاں بناتے تھے، اپنے محلات میں اپنے سب انہیں سے خدمت لیتے تھے. اب جب یہ شروعات ہوئی اور یہ لڑکیاں آئیں، کنواری دوشیدہ لڑکیاں جو ٹین ایجرس تھیں وہ بھی آئیں، عورتیں بھی آئیں، گرفتار ہو کر آئیں، قیدی بن کر آئیں، اور یہاں جب آئیں تو ان لڑکیوں نے اللہ سے کیسے رو رو کر دعا مانگی، اور دعا کے کیا کرشمے ہوتے ہیں، کیا دعا سے حاصل کیا جا سکتا ہے، یہ اس کا شاہکار نمونہ ہے. دعا مانگنے کے بعد ان لڑکیوں نے ان گھروں کی بیگمات جو تاتاریوں کے گھر کی عورتیں تھیں، فاتح قوم کی عورتیں، نشے میں چور فتح تھی، ان عورتوں سے یہ ریکویسٹ کرنی شروع کی کہ قسمت میں جو لکھا تھا وہ ہو گیا، ہم آپ کے گھر کی خدمت گزار بن کر آ گئیں، چوبیسوں گھنٹے ہم سے آپ خدمت لیجیے، جو خدمت لیجیے گا ہم کریں گے، ہاتھ جوڑ کر پیر پکڑ کے ریکویسٹ کرتے ہیں اپنے گھر کے مردوں سے کہیے ہماری عزتیں نہ لوٹیں، ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے، ہمیں بس ہماری عزتیں محفوظ رہیں. اللہ کا سب کے ہاتھ، سب کے دل اللہ کے ہاتھ میں ہیں. ان عورتوں کو رحم آ گیا، ان عورتوں نے اپنے شوہروں سے، بیٹوں سے، بھائیوں سے یہ کہا کہ بھائی بڑے اس طرح کی باتیں ہم سے کہہ رہی ہیں، ہم نے تو وعدہ کر لیا، آپ وعدے کی لاج رکھ لیں، آپ اور سب خدمت لیں، لیکن آپ ان کی کسی سے کردار نہ کریں. تو یہ تک آیا ہے کتابوں میں کہ کچھ مردوں نے جواب دیا کہ ٹھیک ہے، ابھی تھوڑے دن یہاں رہیں گی، ماحول بدلے گا تو مزاج بدل جائے گا، ہم تھوڑے دن ذرا ریسٹرین رکھیں گے. اس کے بعد کیا ہوا، چار چھ واقعات لکھے ہیں اور لکھا ہے کہ اور اسی طرح کے واقعات پورے عالم میں ہوئے اس خطے میں. تو ہوا یہ کہ تہجد کے وقت میں رونے کی آوازیں آتی تھیں، رات میں رونے کی آوازیں آتی تھیں ان سرونٹ کوارٹر سے، ان کوٹھیوں سے جہاں یہ لڑکیاں اور بند رکھی جاتی تھیں رات میں. تو یہ بیچاری عورت عورت ہونے کے ناطے اس کے جاتی تھی چپکے سے کان کے دروازے پہ کان لگا کے سنتی تھی کہ کیا کہہ رہی ہیں یہ، اور پھر ناک کرتی تھی، ان کو روتا ہوا دیکھتی تھی تو تسلی دیتی تھی، بیٹی ایک بات تو ان لوگوں نے مان لی ہے نا، تم کیوں رو رہی ہو؟ تو وہ کہتی نہیں نہیں نہیں، ہم آپ لوگوں کی شکایت نہیں کر رہے ہیں اللہ سے، ہم اور کچھ نہیں کہہ رہے. پھر بیٹی تم کیا کہہ رہی ہو؟ ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں اللہ سے، اللہ اتنے اچھے لوگ ہیں کہ انہوں نے سب کچھ کر سکنے کے باوجود ابھی تک ہماری عزت نہیں لوٹی، اس کے بدلے اپنے خزانے کا سب سے قیمتی تحفہ ان کو دے دیجیے، یعنی کلمہ دے دیجیے، ایمان دے دیجیے. اب ان عورتوں نے اپنے شوہروں کو، بیٹوں کو، بھائیوں کو بتانا شروع کیا کہ یہ کس کیریکٹر کی لڑکی ہے، آپ کے لیے وہ یہ دعا مانیں گے. ایک ایک کر کے آپ حیرت میں حیرت میں رہ جاؤ گے، ایک ایک کر کے ان مردوں نے سیکریٹلی اسلام قبول کرنا چاہیے، بالکل کسی کو بتانا مت، میں کلمہ پڑھ رہا ہوں، ان عورتوں نے لڑکیوں کو بلایا تھا ان کو کلمہ پڑھا، ان کے گھر کی عورتوں نے کلمہ پڑھا، بالکل خاموشی، کسی کو پتا نہیں، ایک دو تین سو دو سو پانچ سو ہزار دس ہزار اللہ جانے کتنی تعداد پھیل گئی. ایک لمبا واقعہ ہے. پھر جب وقت آیا جو اللہ تعالیٰ کی تقدیر میں قوم کی تبدیلی کا وقت لکھا ہوا تھا، تو ایک عجیب بہانہ بنا، اور قوم کی تبدیلی کے لیے اللہ کی طرف سے بہانے ہی کافی ہو. شہزادہ شکار کھیلنے نکلا، پورے شکاری لاؤ لشکر کے ساتھ، شکاری کتوں کے ساتھ، ایک بڑے میاں ایک بزرگ وقت کے اس وقت کے قطب پہ اللہ کے نیک بندہ وہ ادھر سے گزر رہے ہیں. شہزادی کو اس طرح کہ میں نے تو آرڈر کیا تھا کہ سارا راستہ صاف کرا لیا جائے، کوئی انسان کوئی نظر نہ آئے، یہ کون بڈھا جا رہا، پکڑ کے لاؤ اس کو. گرفتار کر کے لایا گیا، ان بزرگ کو شہزادے کے سامنے پیش کیا گیا. شہزادے کو غصہ آیا اور اس نے بڑی توہین آمیز انداز کے، توہین آمیز انداز کے شہزادے نے کہا، بڑے میاں ایک بات کا جواب دو، تم بہتر ہو یا یہ شکاری کتا، کون افضل ہے؟ تو بہت ہی ٹھنڈے لبل ایجے میں ان بزرگ نے جواب دیا کہ اگر میری مفلس ہو گئی اور اللہ نے مجھے سزا دیے بغیر جنت میں بھیج دیا، تب تو آپ کے کتے سے میں بہتر ہوں، اور اگر میری مفلس نہ ہو سکی اور میں سزا میں پھنسا تو آپ کا کتا مجھے. شہزادی کیا جب
تو غصہ نہیں, کوئی جرمی نہیں, کوئی احتجاج نہیں, کوئی بدعا نہیں, یہ کون آدمی؟ بڑی بلایا تھا, بڑے پاگل ہے, یہ غصہ نہیں آیا. آپ کو جسا جواب ان کا, ہاں ہم اصل میں سیکھ رہے ہیں وہ اخلاق جو سکھائے تھے محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جو پتھر مارتے تھے وہ دعا دیتے تھے, ہم تو ابھی سیکھ رہے ہیں. اچھا یہ تمہارے پیغمبر کے یہ اخلاق تھے, ٹھیک ہے, ایسا ہے, بہت اچھا. ابھی تو میں شہزادہ ہوں, میرے عالی مقام والد بزرگ ہو گئے ہیں, جب ان کے انتقال کی خبر آئے اور تاج پوشی ہو جائے میں بادشاہ بن جاؤں تو تم میرے پاس آ جانا. اچھا بزرگ نے کہا جی بہت اچھا. دن گزر گئے, مہینے گزر گئے, ادھر یہ بادشاہ کا انتقال ہوا شہزادے کے والد کا, ادھر ان بزرگ کا بھی انتقال کے وقت قریب آیا, تو انہوں نے خط لکھا اور اپنے بیٹے کو دیا اور کہا کہ جب شہزادے کی تاجپوشی ہو جائے وہ بادشاہ بن جائیں تو تم چلے جانا, کوشش کر کے اجازت جان لے کر دربار میں جا کر یہ خط میرا ان کو دے دینا. چنانچہ بیٹے نے ایسے ہی کیا, بزرگ کے بیٹے نے دربار میں پہنچ گیا اور دربار میں جانے کی اجازت نہیں, پہلے روکا گیا, بتایا گیا کہ میں آپ کے والد جو تھے شہزادے سے کہنا, وہ میرے والد سے ملے تھے, ان کا ایک خط ہے جو میں آپ تک پہنچانے کے لیے آیا ہوں. شہزادے کو کچھ کچھ یاد آیا, فوراً بلوایا, بلوا کر قریب بلا کر پوچھا خط لاؤ. خط پڑھا, خط پڑھ کر آنکھوں سے لگایا, سر سے لگایا اور کہا کہ بہت اچھا آ گیا وقت, میں اسی کے انتظار میں تھا, آپ میرے مہمان بن کر محنت رہو اور دیکھو اب کیا کرتا ہوں. اس نے غسل کیا, کپڑے بدلے اور محل کی فصیل پر کھڑے ہو کر باقاعدہ اپنے مؤذن کو اپنے پاس کھڑا کر کے کہا اذان دو. اب جو اذان دینی شروع کی تو پورا شہر وہاں پر لوگ بھاگ دوڑ کے آ گئے, گزرا عمرا سپاہیان صوبے داران جاگیرداران اور عوام الناس, جہاں تک آواز پہنچی بھیڑ لگ گئی, یہ کیا آواز آ رہی ہے محل سے. بادشاہ نے کھڑے ہو کے اعلان کیا کہ میں اعلان کرتا ہوں کہ میں محمد رسول اللہ کا غلامی قبول کر چکا ہوں, میں ایمان لا چکا ہوں, میں چھپائے ہوئے تھا, آج اعلان کرتا ہوں اب تم سب آزاد ہو, تمہارا جو جی چاہے تو وہ کرو. وزیر اعظم کھڑے ہوئے کہا حضور یہ ساری قوم ایمان لا چکی ہے, آپ کے ایمان لانے کے انتظار میں ہم تھے, ہم آپ کے در میں تھے, ساری قوم دعائیں کر رہی تھی. یہ ہے آیا یوں نیچے تتار کے فسانے سے, پاسباں مل گئے کعبے کو سنم خانے سے. اسی واقعے کا کوٹیشن ہے, ہم بھارت کے مسلمانوں کے سامنے داعی اللہ مولانا کریم صاحب کے پاس میں بیٹھ کر یہ کہنا چاہتا ہوں, بڑی تاریخی موقع اس کو, خدا کے لیے اس موقع کو ضائع مت کیجیے. محمد رسول اللہ کبھی کسی قوم کے حریف و دشمن کی حیثیت سے سامنے نہیں آئے, محمد رسول اللہ اپنے بدترین دشمنوں کے خیر خواہ کی حیثیت سے ہمیشہ سامنے آئے, اور ہمیشہ ایسے ہی ہوا کہ آپ کا صبر, آپ کے اخلاق, آپ کی خدمت کا طریقہ, آپ کا معاف کرنے کا انداز, اس نے ہی دل جیتے ہیں. کاش کے میں اور بھی کچھ باتیں آپ کے سامنے پیش کر سکتا. یاد رکھیں دعوت اللہ کے مختلف طریقے ہیں, قرآن مجید نے مختلف انبیاء علیہ السلام کے الگ الگ طریقے بیان کیے ہیں, ہر نبی کا الگ طریقہ رہا, یہ بہت اہم بات ہے. میں ایک آخری بات کی, حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے کو آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. یوسف علیہ السلام, میں پیچھے سے لڑائی نہیں شروع کروں گا ورنہ وقت زیادہ لگے گا, ان کی دامتی درد, ان کا جذبہ دامت, اس کا اندازہ کیجیے کہ وہ جیل میں ہیں, بے گناہی کے باوجود جیل میں ٹھوس دیے گئے ہیں, اور جیل کے دو قیدی جو ان کے ساتھ ہی جیل میں داخل ہوئے تھے, مدافرما اور سجن فتحان, ان دو وہ ذاتی ایک خواب دیکھتے ہیں کچھ دن ساتھ میں رہنے کے بعد, اور پورے جیل کے لوگوں کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یوسف بہت پاکیزہ انسان, اتنا ایسا کیریکٹر یوسف کا سامنے آیا جیل میں کہ جیلر نے, جو جیل کا چیف سپرنٹنڈنٹ تھا, اس نے یوسف علیہ السلام کو جیل کی پوری کمان دے دی. ابن کثیر نے لکھا ہے کہ پوری کمان دے دی اور کہا کہ جیل کا پورا انتظام آپ کے حوالے ہے, میں صرف نگرانی کروں, اب آپ مجھے بہت اطمینان ہے کہ آپ پوری جیل, رات بھر عبادت کرتے تھے رات کے اکثر حصے میں یوسف, اور دن بھر جیل کے مریضوں کا علاج کرتے تھے, غریبوں کی خدمت کرتے تھے, عجیب انداز تھا, اس انداز میں دل موہ لیا, اور تمام قیدیوں کے وہ ایک بالکل پیارے محبوب سینئر ساتھی, ایک رہبر, ایک معلم بن گئے. جب بھی تصویر سامنے آئی انہی دنوں میں دو قیدیوں نے خواب دیکھے, دونوں قیدی یوسف کے پاس آئے اور انہوں نے آ کر خواب کی تعبیر پوچھی,
دونوں کو خواب کی تعبیر بتانے سے پہلے کمال ہے یوسف علیہ السلام کے جذبے دعوت کا. کیا میں تعبیر ضرور بتاؤں گا لیکن میں تم سے اس سے پہلے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں. اور بات کیا تھی؟ ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار. میرے دونوں ساتھی یا صاحب السجن چاہے رزق یا صاحب السجن, اے میرے جیل کے دونوں ساتھیوں اتنا بتا دو کہ بہت سے رب یہ سمجھ میں آتے ہیں یا ایک رب سمجھتے ہیں؟ خواب کی تعبیر بتانے سے پہلے دعوت دے رہے ہیں, انہیں جا رہے کہ ایک منٹ گائے ہوں, اتنا دعوت کا جذبہ ہے. لیکن یہی اس وقت اتنا ان کا ایک اور مجلس سامنے آتی, اللہ تعالیٰ جس پلاننگ کے تحت ان کو مصر سے اٹھا کر لایا تھا, فلسطین سے اٹھا کر لایا تھا, یہ مصر میں پہلے فلسطین میں کنویں میں ڈالے گئے, وہاں سے پھر مصر کے گورنر بازار میں لا کر بیچے گئے, اور پھر مصر کے گورنر یا پرائم منسٹر کے گھر میں یہ خاص خصوصی خدمت گزار بنے, اور وہاں پرائم منسٹر کی بیوی کی نیت خراب ہوئی اور اس نے ان کو غلط راستے پر ڈالنا چاہا, وہ اللہ نے ان کو بچا لیا اور پھر وہ بھاگے وہاں سے, اور پھر شہر میں شہرت ہونے لگی, بدنام ہونے لگی وہ وزیر اعظم کی بیوی, تو اس نے الٹا بدلہ لیا, اس نے کہا کہ اگر ان کو جیل میں نہ ٹھوسا گیا تو پھر الٹا یہی مشہور ہو جائے گا کہ مجرم یوسف نہیں تھے, یہ خود عورت تھی, تو صرف اپنے کو بچانے کے لیے ایک بے گناہ کو جیل میں ٹھوس دیا گیا. یہ سب قرآن میں, میں کوئی تاریخ کی باتیں ہی بیان کر رہا ہوں, یوسف علیہ السلام کے قصے کی تمام باریک جزیات پیش تک قرآن نے ایک ہی صورت میں بیان کی, اور وہ جیل میں ٹھوس دیے گئے. اب جیل میں یہ خواب کی تعبیر, یہ سب کچھ بتایا گیا. اب وہ جب وقت آیا جس کام کے لیے بڑی دور سے پلاننگ کر کے اللہ کا خفیہ تدبیری ہاتھ, اللہ کا خفیہ تدبیری منصوبہ بندی کا انداز ان کو لایا تھا یہاں, اور ایک مختلف تربیتی مراحل سے گزارا تھا تاکہ شخصیت کے اندر اعتدال, ایک توازن, ایک میچورٹی, مختلف تجربوں سے گزرنا, یہ سب کچھ حاصل ہو جائے تب ان کو وہ ذمہ داری دی جائے. ذمہ داری اللہ نے کیا طے کی تھی ان کو؟ مصر اس وقت کا رولنگ اسٹیٹ آف دا ورلڈ تھا. میرے الفاظ پر یاد کیجیے گا, ہر دور میں کوئی ایک رولنگ اسٹیٹ آف دا ورلڈ ہوتا ہے. مصر اس وقت چھوٹا سا مصر نہیں تھا جو اس وقت ہے, پورا نارتھ افریقہ, پورا نارتھ افریقہ, پورا کا پورا مصر کہلاتا تھا, اور یہ رولنگ اسٹیٹ آف دا ورلڈ تھا. اور اللہ نے یہ طے کیا تھا کہ رولنگ اسٹیٹ آف دا ورلڈ کا حکمراں یوسف تو بنانا ہے, اور پہلے رولنگ اسٹیٹ کے نظام کو ٹھیک کرنا ہے انصاف کے اصولوں پر مبنی, اور پھر وہاں سے دنیا کے دوسرے ملکوں میں اس انصاف کے نظام کو پھیلانا ہے. یہ اللہ کے خفیہ منصوبہ بندی. اب جب یوسف علیہ السلام کے لیے وہ وقت قریب آیا تو اب اللہ کی تقدیر نے بادشاہ کو خواب دکھایا, اور بادشاہ کے خواب کی تعبیر کوئی بتا ہی نہیں سک رہا تھا جو اس کے پاس مذہبی لوگ موجود تھے. اس وقت بادشاہ کا جو کچن کا عملہ تھا اس میں ایک شخص وہ تھا جو ان دو قیدیوں میں سے ایک تھا, جو رہا ہو کر واپس آ کر اپنی ڈیوٹی جوائن کر چکا تھا. بادشاہ کو اپنے خواب کی تعبیر جاننے کے لیے جب پریشان دیکھا تو اس کو یاد آیا, اور اس نے بادشاہ سے کہا, حضور ہم جب جیل میں تھے تو ایک شخص عجیب غریب ہے وہاں, اس نے خواب کی تعبیر بتائی تھی, میرے خواب کی بھی اور میرے ساتھی کی بھی, اور ہم دونوں کے خوابوں کی تعبیر اس نے جو بتائی تھی وہ ایگزیکٹلی بالکل صحیح نکلی, تو کیا میں جاؤں آپ کے خواب کی تعبیر پوچھنے؟ تو خواب بادشاہ نے کہا, جو جلدی جاؤ جلدی جاؤ, پوچھ کے آؤ میرے خواب کی تعبیر کیا ہے. یہ آیا اور اس نے آ کر یوسف علیہ السلام سے جیل میں ملاقات کی, خواب کی تعبیر پوچھی, تو یوسف علیہ السلام نے خواب کی تعبیر بتائی کہ بھائی یہ خواب یہ بتا رہا ہے کہ نیکسٹ 14 ایئرس اگلے 14 سال آپ کی اس ملک کے لیے بہت چیلنجنگ ہے, کیونکہ 7 سال تو پیداوار ہوگی اور 7 سال ڈراٹ رہے گا. اب یہ بچ سکتا ہے سروائیول کا صرف ایک ہی طریقہ ہے, وہ یہ ہے کہ 7 سال کے غلے کو کنزیوم کیا جائے پورے 14 سال, اور اس کا طریقہ بھی بتا دیا, طریقہ بتایا, صرف خواب کی تعبیر نہیں بتائی, ہمدردی کے انتہا جس حکومت نے یوسف علیہ السلام کو بے گناہی کے باوجود جیل میں ڈھونڈ دیا, اس حکومت کو اور ملک کو اور قوم کو کرائسس سے بچانے کے لیے سراپا ہمدردی یوسف ایک تجویز پیش کر, ایک مشورہ دے, اور وہ مشورہ یہ ہے کہ غلے کے دانوں کو باریوں کے اندر سے نہ نکالا جائے, سال بھر کی ضرورت کتنی ہے اس کا سروے کیا جائے,
اور سال بھر میں جتنے بھی ملک کے شہریوں کو غلے کی ضرورت ہے اتنے ہی دانے بالیوں کے اندر سے نکالے جائیں، باقی ویسے ہی محفوظ رکھے جائیں، ورنہ کیڑے لگ جائیں گے، غلہ خراب ہو جائے گا۔ اب یہ واپس آیا آدمی، اس نے بادشاہ کو سب سنایا کہ تعبیر بھی بتائی ہے، مسئلے کا حل بتایا ہے۔ بادشاہ ہیڈ دا اسٹیٹ ہل گیا اس کے وجود، یہ کون انسان ہے بھائی جو تعبیر بھی بتا رہا ہے اور اتنا ہمدردانہ پریکٹیکل حل بھی بتا رہا ہے۔ بادشاہ بات کس طرح تک پہنچ گیا کہ ہماری حکومت سے زبردست غلطی ہوئی اور وہ یہ کہ ایک ہیرے کو انہوں نے جیل میں ڈال رکھا۔ چنانچہ بادشاہ نے فوراً رہائی کا حکم جاری کیا اور کہا میرے خاص اختیارات استعمال کرتے ہوئے میں فوری رہائی کا حکم دیتا ہوں، جاؤ سرکاری آفیسر سے جاؤ، میرے پروانے رہائی کو لے کر جاؤ اور سو ریلیز کرا کے پہنچ گئے۔ افسران یوسف علیہ السلام کو جا کر ملے، مبارکباد دی، پروانے رہائی پیش کیا اور کہا سرکاری سواری لے کر ہم آئے ہیں، چلیے۔ یوسف علیہ السلام نے کرنا میں اس طرح نہیں جاؤں گا، تقریباً 9 سال ہو چکے ہیں میرے کیس کا ابھی تک انویسٹیگیشن میری شروع، مجھ پر جو الزام لگا تھا اس کی تحقیق ہونی چاہیے، وہ سچا تھا کہ جھوٹا، اس کی تحقیق ہونے کے نتیجے کے اعلان کے بعد ہی میں باہر قدم نکالا۔ اب پھر واپس یہ لوگ آئے خالی ہاتھ، بادشاہ انتظار میں تھا، بادشاہ کو جواب بتایا، بادشاہ اور حیران کہ یہ کس کیریکٹر کا انسان ہے، یہ کس کیریکٹر کا انسان ہے۔ بادشاہ فوراً اس نے فیصلہ کیا اور اس نے عدالت خود طلب کر لی، سارا ریکارڈ خود منگوا لیا، مقدمے کے 3 فریق تھے تینوں کو خود سمن کر لیا، اپنے محل میں بادشاہ نے خود عدالت لگائی۔ اس میں پہلا فریق تھا جو سول سوسائٹی کی بے گمان تھی، میری تعبیر پر ذرا داد دینی چاہیے آپ کو، نسبتاً فی المدینہ یہ سول سوسائٹی کی بیگمات دنیا کی سب سے خطرناک مخلوق ہوتی ہے، اور میں کلچرل سینٹر میں بیٹھ کے یہ بات کہہ رہا ہوں، مجھے اس پر زیادہ خوشی ہے، یہ سب سے خطرناک مخلوق۔ یورپ کو تباہ جو کیا ہے وہ سول سوسائٹی کی خواتین نے کیا ہے، کاش لوگ یورپ کی بربادی کی تاریخ پڑھتے، فیملی کی جو تحریک چلی ہے اور اس کی تاریخ پڑھتے، یورپ کو جو برباد کیا ہے وہ سول سوسائٹی کی خواتین نے کیا، غیر تربیت یافتہ خواتین، چنانچہ یہی خواتین تھیں جو پورے ملک میں یوسف علیہ السلام کا کیریکٹر اسیسینیشن کر رہی تھی، ایک طرح سے یوں سمجھیے کہ اس زمانے کا سوشل میڈیا تھا۔ ہمت تو نہیں ہے یہاں کہنے کی، لیکن سنا ہے کہ کچھ عورتوں کا جو مزاج ہوتا ہے کہ وہ کوئی بات جو کہتی ہیں اپنی کسی کلوز سہیلی سے تو یہ کہتی ہیں کہ تم سے کہہ رہی ہوں کسی اور سے، اور اگر آپ کو خبر پھیلانا ہو تو اس میڈیا کو استعمال کیجئے، انشاءاللہ فجر کی نماز سے پہلے پہلے وہ ٹاپ آف دا ٹاؤن بنے۔ تو غالباً ایسے ہی ہوا ہوگا اس وقت، اس لیے مولانا سنبھال رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ اب تو مرد زیادہ کرنے لگے، میں اس کی بھی تائید کرتا ہوں، اصل میں ڈاکٹر سے کہنا ہے کہ مردوں کے اندر بھی مشترکہ بیماریاں آ رہی ہیں۔ سب سے پہلے اس نے بیگماز کو طرف کیا اور بیگماز کے کہا اپنا اسٹیٹمنٹ دو، سچائی کیا ہے، 8-9 سال پہلے کیا واقعہ پیش آیا۔ بیگماز نے بادشاہ کے تیور دیکھے اور کھڑے ہو کر اعتراف دوبارہ جرم کیا، ہم سب نے جھوٹ بولا تھا، میں اس کو بالکل پاک دم، ہم اقرار اقبال جرم کرتے ہیں۔ ان کی باری گئی، اس کے بعد بلایا گیا خود اس لیڈی کو جو فرسٹ لیڈی تھی بظاہر یا پرائم منسٹر کی بیوی تھی، حضیر رجسٹر کی بیوی، تو جس نے اصل میں یہ سارا کھیل کھیلا تھا اس کو بلایا گیا، اس سے پوچھا گیا تمہارا اسٹیٹمنٹ کیا ہے، اس نے بھی صاف صاف کہہ دیا اقبال جرم، انا راوت تو ہوا اندر، میں اقبال جرم کرتی ہوں کہ میں نے یوسف کو بہکانے کی کوشش کی تھی، یوسف بالکل پاک دم، میں کامیاب نہیں ہو پائی۔ ٹھیک ہے، دونوں اسٹیٹمنٹ مل گیا، اب بچے تھے یوسف علیہ السلام، ان کو بھی موقع دیا گیا کیا تم کو کچھ کہنا ہو کہو، تو یوسف علیہ السلام نے کیا کہا، فرمایا ذالک لیعلم انی لم اخنہ بالغیب وان اللہ لا یهدی کید الخائنین۔ بادشاہ سلامت، میں نے جو اصرار کیا تھا کہ پہلے میرے معاملے کی تحقیق کی جائے، اس لیے کیا تھا تاکہ وزیر اعظم کو یہ معلوم ہو جائے کہ میں نے ان کی امانت میں خیانت نہیں کی، اور دوسرا مقصد میرا ایک اور تھا کہ یہ مسج عام ہو جائے پورے ملک میں
کہ سازشوں کو اللہ بھی آخر ناکام کر کے رہتا ہے. میرا مقصد یہ نہیں تھا کہ یہ معزز خواتین یہاں پر آ کر بیٹھواں اللہ اکبر, پر ایسا لگ رہا ہے یوسف علیہ السلام شرمندگی محسوس کر رہے ہیں کہ میں یہ نہیں کہتا تھا کہ یہ خواتین شرمندہ. اس کے بعد کیا ہونا, ابرئ نفسی ان النفس الامارۃ بالسوء, اب بات کا سلامت یہ تو میں اس وقت گناہ سے بچ گیا تھا, یہ میرا کمال نہیں تھا, یہ میرے رب کا کمال, میرے رب نے بچایا, میں ہوتا تو میں بھی پھنس جاتا, میرے رب نے بچایا. یہ ہے طریق دعوت. اب سنیے, اب جب یہ سب ہو گیا تو بادشاہ نے فوراً عدالت برخاست کی اور یوسف السلام سے جملہ کہا, ثابت ہو گیا کہ یہ سب جھوٹ بول رہے تھے, ثابت ہو گیا کہ تم بے گناہ ہو. اب یوسف ہم تو مائک سے مستورات میں آواز نہیں جا رہی ہے, مائک والے ذرا مستورات میں آواز نہیں جا رہی بھائی, ٹھیک کریں بھائی. جب یہ مقدمے کی سماعت مکمل ہو گئی اور یہ ثابت ہو گیا تو بادشاہ نے یوسف سے کہا کہ اب آپ کو اختیار ہے, آپ چاہیں تو معاف کر دیں ان کو اور آپ چاہیں تو سزا دی جائے. یوسف علیہ السلام نے کہا کہ نہیں, بالکل میں سزا نہیں چاہتا, میں تو معاف کر چکا ہوں. عدالت برخاست ہو گئی, بادشاہ اٹھ گئے. اٹھتے اٹھتے بادشاہ نے کیسے آرڈر کیا, قرآن نے نقل کیا, بادشاہ نے کہا کیوں نہیں بھی استخلص ہو گیا, میں نے دربار خاص میں وہ جگہ جہاں میں ون ٹو ون بات کرتا ہوں, اس بندے یوسف کو وہاں میرے پاس لاؤ, میں ان سے تنہائی میں کچھ بات کرنا چاہتا ہوں. وہاں بلا کر کیا کہا, کہا ان کریوم لدینا مچین حمید, یوسف پورے ملک میں, پورے اسٹیٹ میں, پوری فیملی اور خاندان میں سب سے زیادہ با اختیار حکمراں آج سے تم ہو, اور سب سے زیادہ میرے لیے قابل اعتماد تم ہو. نہ مجھے اپنی کابینہ پر اعتماد ہے, نہ مجھے اپنے افسروں پر اعتماد ہے, تم سنبھالو اس اسٹیٹ کو, آج سے تمہارا حکم چلے گا. صرف اتنی بات ہے, ٹکے پر میرا نام رہے گا, میرا تخت تھوڑا تمہارے تخت سے اونچا رہے گا, بس باقی حکمراں تم. یوسف علیہ السلام نے جواب میں کیا کہا, نوجوانوں خاص طور پر سنو, یوسف علیہ السلام نے کہا جعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم, سارے محکموں کی ذمہ داری بادشاہ سلامت آپ میرے حوالے نہ کریں. یہ جو کرائسس کی جڑ ہے, فوڈ کرائسس, جس سے ڈر ہے کہ ملک میں لاکھوں لوگ بھوک سے مریں, تو اس کی ذمہ داری آپ مجھے دے دیجیے, بس کس شعبے کی ذمہ داری میں سنبھالوں گا. بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے, فی الحال یہی سے. اس کے بعد کیا ہوا, اللہ اکبر, تاریخ پڑھیے, انگریزوں اور امریکنز کی لکھی ہوئی تاریخ پڑھیے, پوری دنیا میں پہلی مرتبہ ایک ایک گھر کا سروے یوسف علیہ السلام نے شروع کرایا, پہلی مرتبہ پبلک ڈسٹریبیوشن سسٹم اور رانچنگ کا نظام پوری دنیا تسلیم کرتی ہے, اس کو سب سے پہلے شروع کرنے والے یوسف علیہ السلام. پورے ملک کا دورہ کیا, اس وقت مصر کے 7 صوبے تھے, اس میں انہوں نے خود دورہ کیا سرکاری افسروں کے ساتھ, ہر گھر کا سروے کروایا, ہر گھر میں کتنے لوگ ہیں, کتنے غلے کی ضرورت پڑے گی سال تک, نہ ایک دانہ زیادہ جائے گا نہ ایک دانہ کم. یہ پورا کرانے کے بعد آپ نے کس طرح پورے ملک میں سب کچھ کیا, اور ایسا ملک میں بہار آئی, اور صرف ملک میں ہی دوسرے ملکوں سے لوگ آنے لگے وہاں غلہ لینے کے لیے, قرآن میں اس کا بھی تذکرہ ہے. اب آخر میں صرف ایک بات کہہ کے میں کنکلوڈ کروں گا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے, جیل میں قیدیوں کو تو آپ نے خواب کی تعبیر بتانے سے پہلے اسلام کی دعوت دی, کتنی جلدی تھی آپ کو, اور یہاں بادشاہ سلامت آپ کو تنہائی میں آپ سے گفتگو کر رہے ہیں, آپ کی خوشامد کر رہے ہیں, حکومت آپ کے حوالے کر رہے ہیں, اور آپ ان کو ایمان کی دعوت نہیں دے رہے. کیا قصہ ہے بھائی, وہ تو ایک عام آدمی تھا قیدی, یہاں بادشاہ اگر ایمان لے آتا تو شاید بہت آسانی سے پوری قوم لے آتی. یہ ہے نبیوں کے طریقے دعوت پر تدبر. اس وقت یوسف علیہ السلام نے اللہ کی رہنمائی میں بالکل یہ سمجھا اور صحیح سمجھا کہ اس وقت بادشاہ کے دماغ پر جو ٹینشن ہے وہ ہے اپنے ملک اور قوم کو اس فوڈ کرائسس سے بچانے کا. جو چیلنج ہے ملک کے سامنے, یوسف علیہ السلام نے ایک لانگ ٹرم پلاننگ کی, اگر میں ملک کو ان مسائل سے نکال دوں گا, اس کرائسس سے بچا لوں گا, تو ملک پورا کا پورا ایمان میں آ جائے گا. اور تاریخ اٹھا کر دیکھیے, 40 سال کے اندر اس پورے ملک میں ایک بھی غیر مسلم نہیں رہا, ایک بھی غیر مسلم نہیں رہا. عوام کے اندر, بوڑھوں جوانوں سب کے اندر کہیں سے نہ ملے تو ہونے کا رشتہ ہے. یہ کتنا انصاف کرتا ہے, یہ کتنا پیارا انسان ہے,
اس نے پورے ملک کا آرڈر ٹھیک کر دیا, پورے ملک کا آرڈر بدل دیا, پورے ملک کا سسٹم بدل دیا, پورے ملک سے کرپشن کو ختم کر دیا, پورے ملک سے ایکسپلائٹیشن کو ختم کر دیا, اتنی بڑی مصیبت سے ہم کو بچا لیا. تو جواب میں کیا کہا جاتا تھا؟ صرف یہ کہا جاتا تھا کہ ابراہیم, اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب جو ایک پاکیزہ تہذیب لے کر آئے تھے, بس میں تو اس پر عمل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. اس میں سارے انسانوں کی خدمت ایک رکن کی حیثیت سے تھی, یہ میرا فرض ہے جو میں ادا کر رہا ہوں, تو احسان نہیں کر رہا ہوں. بس جو سنتا تھا پھر واسطہ گاؤں میں جا کر پورا ملک نکلنا پڑ لیا. بس میں آخر میں ایک بات کیسے بات ختم کروں گا, اس وقت ہمارا ملک بدترین کرائسس میں گرفتار, بدترین کرائسس. اس کی وجہ بھی صاف ہے, جو حکومتیں بنتی ہیں ان کا اصل مقصد حکومتوں کے بننے کا, ایٹ لیسٹ پولیٹیکل سائنس کی کتابوں میں یہ لکھا ہوا ہے کہ مقصد ہوتا ہے عوام کے مسائل کو حل کرنا, یہی مقصد ہوتا ہے. گورننس مقصد ہوتا ہے, رولنگ مقصد نہیں ہوتا, رول کرنا مقصد نہیں ہوتا. گورننس انسانوں کے مسائل کو حل کرنا. اب یہ بالکل فیکٹ ہے, جس کے لیے کسی حوالے کی ضرورت نہیں, کہ ہمارے برصغیر کی حکومتوں نے, ہمارے ملک کی حکومت نے مسائل کو حل کرنے کی طرف سے آنکھیں بند کر رکھی. ورنہ 12 لاکھ کسانوں کی خودکشی کا کیا مطلب ہے؟ 12 لاکھ معمولی فگر نہیں ہے. تو مسائل کو حل نہ کرنا, غیر اہم مسائل کو اصل مسائل بنا کر قوموں کو لڑانا, اس پر تنقید کی جا سکتی ہے. لیکن میں اس وقت تنقید کے لہجے کو کا پیغام آپ کے سامنے لے کر نہیں آیا ہوں. میں کہہ رہا ہوں حکومتوں کا یہی انداز اس نے ہم کو ایک موقع دیا ہے کہ ہم اپنے ملک کی آبادی کے حقیقی مسائل کو حل کرنے کے لیے اپنے ہیومن ریسورسز اور فائنینشیل ریسورسز کو آرگنائز, ہم خود کھڑے ہوں خدمت گزار گھروں کی حیثیت سے. اور یہاں پر آ کر مجھے ایک درخواست بھی کرنے دیجیے اور گزارش بھی کرنے دیجیے کہ ہمارے انٹلیکچوئلس کی اور علماء کی ملی جلی بہت بڑی ذمہ داری. ہمیں ہمارے انٹلیکچوئلس میں مجھے یہ شکایت کرنے دیجیے, ناراض نہ ہوئیے گا, کہ ہمارے انٹلیکچوئلس کا معاشرت سے تعلق بہت کم ہو رہا ہے. جس قوم پر ہم تو برا بنا کہہ رہے ہیں, اس قوم کے انٹلیکچوئلس کا, اس قوم کے وی آئی پیز کا تعلق اپنے معاشرت سے بہت زیادہ ہوتا ہے, بہت زیادہ ہوتا ہے. شاید ہم لوگ اس کو پوری طرح نہیں جانتے. بہت سال پہلے کی بات ہے, لکھنؤ کے ٹائمز آف انڈیا کے گزیرن کے لیڈر, وہ اللہ نے اس کو اپنا راستہ دکھا دیا تھا, تو اس کا کئی سال پہلے انتقال ہو چکا. تو میرے پاس بہت آتا جاتا تھا, بہت اچھے کریکٹر کا انسان بن گیا تھا وہ. تو ایک دن میں نے اس سے پوچھا کہ ہمیں کسی کام کے کرنے کے لیے کوئی کوالیفائڈ اور کمیٹیڈ اور ڈیڈیکیٹڈ لوگ نہیں ملتے, آپ کے قوم کو کیوں مل جاتے ہیں؟ ہر جگہ مل جاتے ہیں, اسکول کے ٹیچرس مل جاتے ہیں, مس ہیڈ مسٹریس مل جاتی ہیں, پرنسپل مل جاتے ہیں, وائس چانسلر مل جاتے ہیں, ججز مل جاتے ہیں, ڈاکٹرس مل جاتے ہیں, جرنلسٹ مل جاتے ہیں, ہمیں کیوں نہیں ملتے؟ تو اس نے جواب دیا اس نے کہ مولانا, اگر آپ برا نہ مانیں تو میں آپ کو اپنے ایک دو ٹریننگ سینٹرس میں لے کر چلوں, جہاں ہم کو ٹرین کیا جاتا ہے وہ آپ دیکھیے. میں نے کہا میں بالکل تیار, میں تو سیکھنے والا انسان, مجھے ضرور. تو اس نے کہا میں سب سے پہلے چاہتا ہوں کہ آپ گایتری پریوار کا جو مرکز ہے شانتی کنج ہریدوار میں, آپ وہاں چلیں. میں نے کہا وہ تو اور لوگ خوش ہو جائیں گے, میرا تو ان سے پہلے سے بھی رابطہ ہے, آپ ان کو اطلاع کرو, ٹائم شفٹ کرو, جو ٹائم شفٹ کرے مجھ کو بھی اور ان کو بھی میں تیار ہوں. بالآخر میں وہاں گیا. کاش کہ آپ یقین کر سکیں کہ جب وہ انہوں نے مجھے پورا پروگرام پرنٹ کر کے دیا کہ کل صبح ہم اس طرح آپ کی وزٹ کی شروعات کریں گے, آپ کو کیمپس کا ہم دورہ کرائیں گے, اس کے بعد پھر آپ کے لیکچرس بھی ہوں گے اور یہ بھی ہوگا اور آپ یہ بھی دیکھیں گے, تو صبح وہ سب سے پہلے جو مجھے لے کر نکلے 7:30 بجے صبح, تو جب مجھے لے کر نکلے تو سب سے پہلے وہ ایک کیمپس کے سامنے, ایک بلڈنگ کے سامنے کھڑے ہوئے, جو کچن کی بلڈنگ تھی, شاید 2-3 منزلہ بلڈنگ تھی, اور اس میں باہر 200 لوگ جو خدمت گزار بننے والے تھے, جو کچن کی خدمت کر رہے تھے, کوئی برتن دھو رہا ہے, کوئی کھانا پکا رہا ہے, کوئی سر رکھ رہا ہے. تو تعارف ہوا, معلوم ہوا آرمی چیف ہے, انڈین آرمی چیف ریٹائرڈ جنرل آر کے چودھری. کیا ہمارے انٹلیکچوئلس, اب مجھے شکایت کرنے دی, کیا ہمارے انٹلیکچوئلس کسی خانقاہ, کسی مسجد, کسی صاحب دل,
جو کی خدمت میں رہ کر خدمت کرنا سیکھتے ہیں. ہماری بہت بڑی مشکل یہ ہے کہ ہمارے پاس چار پیسے ہو جاتے ہیں یا چار ڈگریاں ہو جاتی ہیں, ہم بہت اونچے چلے جاتے ہیں. معافی کی درخواست کے ساتھ کہتا ہوں, پلیز اس کو ٹھیک کر لیجیے, ملک آپ کے قدموں میں آ جائے. ملک میں خلا ہے اور اس خلا کو کوئی نہیں پر کر سکتا رحمت دو عالم کی سچی امتیوں کے سوا. کس کا امید ہے؟ سب طرف روٹ کھٹوٹ. اس لیے بجائے اس کے کہ ہم وہ راستے اختیار کریں جو پریکٹیکل نہیں ہے, وہ راستے اختیار کریں جو اس وقت عملی ہے اور میدان خالی پڑا ہوا. یعنی عجیب بات ہے, مسائل کو حل کرنے کی طرف سے حکومتوں کی بے توجہی نے ہم کو موقع دیا ہے عوامی راستے کا. ہم نے الحمدللہ, کیونکہ میں مہاراشٹر میں رہتا ہوں, تو مہاراشٹر کے مختلف ضلعوں میں, کرناٹک کے مختلف ضلعوں میں اس کو ایک باقاعدہ ایک مشن کے طور پر اس طرح شروع کرایا ہے کہ ہر علاقے کے اندر میں دعوت دیتا ہوں کہ کچھ نوجوان, کچھ پروفیشنل, دو چار علماء, وہ ایک ٹیم بنا کر ہمارے پاس آئیں, چاہے 20 آدمی ہوں چاہے 25 آدمی ہوں, ہم ان کی میزبانی کے لیے تیار ہیں اور ان کو اس سوشل ورک کا باقاعدہ ٹریننگ دی جاتی ہے اور اس کے بعد ان سے کہا جاتا ہے اپنے ڈسٹرکٹ میں دھیرے دھیرے چھوٹے پیمانے پر محلے کی سطح پر آپ کام شروع کریں. ان میں سے ایک کام ابھی چند دنوں پہلے شروع ہوا, حیرت انگیز نتائج اس کے نکل رہے ہیں, اور وہ یہ کہ میں نے اپنے نوجوانوں سے کہا کہ اپنے ضلع کے اندر جتنے کسان ہوں آپ کے یہاں, جتنے لوگ فارمنگ کرتے ہوں, آپ ان کے یہاں جائیں, وزٹ کریں, محبت سے ملاقات کریں, ساتھ میں اس علاقے کا کوئی اور ایسا شخص جن سے وہ پہلے سے واقف ہوں وہ ساتھ میں مل جائے تو بہت اچھا ہے, اور ان سے یہ پوچھیں جا کر کہ کوئی بینک لون تو نہیں لے رکھا ہے آپ نے جس کا بوجھ آپ کے سر پر ہو, کیونکہ مہاراشٹر میں, کرناٹکا میں بہت زیادہ خودکشیاں کی ہیں کسانوں نے. تو اب ان کے پاس جانا شروع کیا تو پہلے تو وہ ہچکچائے, لیکن جب ان کو بھروسہ ہوا تو انہوں نے عجیب جواب دیا. انہوں نے آواز دیا گھر سے, لڑکی نکلی ہے 18-19 سال کی لڑکی, انہوں نے کہا اس کسان نے کہ بس میں اس کی شادی کا انتظار کر رہا ہوں, اس کی شادی کے بعد میں خودکشی کر لوں, کوئی راستہ ہی میرے پاس نہیں. تو اب اسے ہماری طرف سے یہ کہا جانے لگا, بھائی صاحب, چچا جان, پلیز ہماری ریکویسٹ مان لیجئے, آپ ایسا مت کیجئے, آپ کے لون کی ریپے میں جو ہم کر سکیں گے کریں گے, ہر مہینے قسط ادا کریں گے, اور آپ بالکل پریشان نہ ہو, ہم سب آپ کے ساتھ ہیں. اب دہاڑے مار کر رونے لگا وہ, سن کر, ابھی کام شروع نہیں ہوا, ابھی قرض ادا نہیں ہوا, وہ پیروں میں گر پڑا. کیا آپ فرشتے لوگ ہیں؟ آپ دیوتا ہیں؟ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ اور پھر جب پہلی, دوسری, تیسری قسط ادا ہو گئی تب تو نہ پوچھئے کہ پھر کیا ہوا, کہ پورے گاؤں کا ماحول کیا بنا. یہ وہی چیز ہے جس کو مولانا نے آپ کے سامنے بڑے درد کے ساتھ رکھا تھا, اور انہیں اس بات کا کہنے کا مجھ سے بہت زیادہ حق ہے. ان کی پوری زندگی سراپا دعوت ہے. دعوت خدمت خلق کے ذریعے, خدمت خلق کو راستہ بنائیے, راستے کے ذریعہ بنائیے, اور ہر ایک سے پیار کیجیے. یہ ہے پیغام سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. مجھے معذرت کرنی چاہیے کہ میں نے زیادہ وقت لے لیا جتنا وقت مجھے الاٹ کیا گیا تھا. جزاکم اللہ, بہت بہت شکریہ.